अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि क्या स्पेन की इमिग्रेशन खुलेगी या कि नहीं खुलेगी। इस न्यूज को कवर करूंगा, इन्फॉर्मेशन को कवर करूंगा। उसके बाद घरों पर कब्जे के बारे में नया कानून पास हो चुका है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन का एक नेशनलिटी स्कीम जिसपे 2,50,000 लोगों को अब तक नेशनलिटी मिल चुकी है, बंद होने के करीब है, जिसपे काफी ज्यादा प्रेशर बिल्ड हो रहा है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद रोमानिया प्रेसिडेंट ने एक अहम ऐलान किया है, जो कि एक अच्छी न्यूज उन्होंने ब्रेक की है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि आज लिंक कौन से मिलेंगे आपको। घरों पर कब्जा के बारे में जो नया कानून पास हुआ है, इसका लिंक मिल जाएगा। स्पेन की जो नेशनलिटी स्कीम 2,50,000 लोग अब तक नेशनलिटी ले चुके हैं, इसका लिंक मिल जाएगा। रोमानिया के प्रेसिडेंट ने जो अनाउंसमेंट की है, इसका लिंक मिल जाएगा। तीनों लिंक्स आपको नीचे बिल तरतीब मिल जाएंगे। आप तीनों लिंक्स को खुद भी क्लिक करके, ये सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन के लिंक्स हैं, आप खुद भी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं एक बड़े हॉट टॉपिक की, जिसपे बहुत ज्यादा कमेंट आ रहे हैं, बहुत ज्यादा दोस्त पूछ रहे हैं। पूछना भी चाहिए, सोचना भी चाहिए, कमेंट भी करने चाहिए। यहाँ पे आपको बताता चलूं कि इस वक्त जो सिचुएशन है जो स्पेन की है, हम आपको पता है कि काफी अरसे से वेट कर रहे हैं कि नए कवानीन अनाउंस होते हैं तो इमिग्रेशन के प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ता है। इमिग्रेशन की अगर न्यूज ब्रेक होती है तो वो डेट आएगी कि कौन सी डेट को इमिग्रेशन खोलने के चांसेस हैं। तो अब तक जो अपडेट्स आ चुकी हैं, मैंने लास्ट वीडियो में एक दो वीडियो में आपको उसमें काफी इन्फॉर्मेशन दी है, कुछ इन्फॉर्मेशन मजीद आने वाली बाकी है और मजीद आई है। तो इस तरह से सिचुएशन है जो है वो काफी ज्यादा ओवरऑल अगर देखा जाए तो बहुत ज्यादा फेवरेबल है, यानी कि फेवर में है इमिग्रेंट्स के। कोई भी ऐसी न्यूज नहीं आई, कोई भी ऐसा लॉ पास नहीं हुआ जिसमें इमिग्रेंट्स पे मजीद सख्ती की बात की हो या उनके कवानीन को मजीद सख्त किया हो। हर तरफ से नरमी के कवानीन की बात की गई है और कवानीन लाए गए हैं। इस वक्त जो सिचुएशन है स्पेन की, वो मैं समझता हूं कि ना सिर्फ यूरोपीय यूनियन, शेंजन स्टेट्स में किसी और मुल्क के इतने ज्यादा आसान कवानीन नहीं है किसी भी इलीगल को जो है वो नेशनलिटी या रेजिडेंसी कार्ड दिलवाने के लिए। नेशनलिटी की मैं बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि नेशनलिटी तक आपने फिर ही पहुंचना है जब आप इजीली लीगल होते हैं। जब आप लीगली इजी नहीं होंगे तो फिर नेशनलिटी तक कैसे पहुंचेंगे। पुर्तगाल जैसे मुल्क ने बहुत ज्यादा सख्तियां कर दी हैं, जो कि कभी इमिग्रेंट्स के लिए सबसे ज्यादा आसान मुल्क होता था। और राइट विंग्स पार्टी की हुकूमतें हर तरफ फैलती जा रही हैं यूरोपीय यूनियन में, शेंजन स्टेट्स में, तो वैसी वैसी सख्तियां जो है वो बढ़ती जा रही हैं। तो ओवरऑल स्पेन की सिचुएशन इमिग्रेंट्स के लिए बहुत बेहतर है। जो भी आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है लाजमी तौर पे एज सून एज अर्ली उसको अवेल करने की कोशिश करें। आने वाले हालात का, आने वाले दिनों का, हुकूमतों के प्लान्स का, डिसीजंस का किसी को कुछ इल्म नहीं, क्योंकि किस तरह अब मामला आगे बढ़ रहे हैं वो आप तमाम लोगों को मालूम है कि क्या नजरियात हैं दूसरी पार्टीज के। इस वजह से जो भी आपको मौका मिलता है, आपका टाइम पीरियड मुकम्मल होता है, कॉन्ट्रैक्ट मिलता है, आप फौरन जो है वो अपने प्रोसेस को लीगल करने के प्रोसेस को आगे बढ़ाएं और जल्द से जल्द लीगल हों। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है, जो कि काफी कमेंट आते हैं कि क्या स्पेन इमिग्रेशन खोलेगा या नहीं खोलेगा। अगर ओवरऑल देखा जाए तो स्पेन ने 2005 से अब तक इमिग्रेशन खोली हुई है। अरेगो सोशल की सूरत में, अभी जो रिसेंटली 2-3 साल पहले कानून पास हुआ अरेगो फार्मासियोन, अरेगो लिबराल भी अरेगो सोशल के साथ ही पास हुआ था, अरेगो फैमिलियार भी साथ पास हुआ था। उस पर लाखों लोगों ने अब तक जो है वो रेजिडेंसी ली है और वो बहुत ज्यादा उनमें लोग ऐसे हैं जो अब नेशनलिटियां भी ले चुके हैं। तो इमिग्रेशन तो खुली रहती है स्पेन में। अभी नई जो आसानियां की गई हैं इसमें भी अगर देखा जाए तो ये सेम लाइक इमिग्रेशन वाला प्रोसेस ही है। इमिग्रेशन में 6 महीने की पेट्रोल मांगते थे, ये इन्होंने 2 साल की रखी है। इमिग्रेशन में जो तमाम चीजें की जाती हैं वो तमाम की तमाम इन अरेगोस के प्रोग्राम में रखी गई हैं। यहाँ पे आपको ये भी एक बात बताता चलूं कि इमिग्रेशन जब खुलती है उस वक्त अगर आपको अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं तो काफी ज्यादा मसले मसाइल भी आते हैं। हमारी अब कंट्रीज का अगर हिसाब लगाया जाए तो वहां पे नॉर्मली पासपोर्ट के इस वक्त उनके पास लेमिनेशन पेपर नहीं है।
اگر امیگریشن کھلتی ہے اور لاکھوں لوگوں کو ارجنٹلی پاسپورٹ کی ضرورت پڑتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ ہماری اپنی ایمبیسیز ان کو پرووائڈ کر سکیں گی، ہمارا اپنا ملک ان کو پرووائڈ کر سکے گا، تو وہ امیگریشن کھلے گی یا نہیں کھلے گی ان کے لیے ایک برابر ہوگی جن کے پاس پاسپورٹ ہی نہیں ہوں گے یا جنہوں نے رینیو کروانا ہوگا۔ یہاں پہ ایک بات اور چھوٹی سی آپ کو بتاتا چلوں، جو لوگ ڈفرینٹ کنٹری سے ہوتے ہوئے اسپین پہنچے ہیں یا کسی اور ملک میں پہنچے ہیں، وہاں پہ وہ لیگل ہونا چاہتے ہیں، یہ کام لازمی کر لیا کریں کہ اپنے پاسپورٹ کو تبدیل کر لیا کریں۔ آپ کا جو نیا پاسپورٹ بنتا ہے اس پہ پرانے کا نمبر ہوتا ہے، اس وجہ سے کوئی بھی ایشو نہیں ہوتا اگر آپ کی پہلے والے پہ پدرونامنت ہوئی ہے، وہ ایکسیپٹ ہو جاتی ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ وہ جب پرانے پاسپورٹ کو پریزنٹ کرتے ہیں وہاں پہ ان ممالک کے ویزے لگے ہوتے ہیں یا سٹیمپس لگی ہوتی ہیں، تو یہاں کے ادارے جو ہیں آپ سے وہاں کا کریکٹر سرٹیفکیٹ مانگ لیتے ہیں، تو پھر وہ کافی زیادہ مسئلہ بنتا ہے آپ کے لیے۔ آپ وہاں ہوتے نہیں ہیں، آپ کا کوئی دوست نہیں ہوتا، تو آپ وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ نہیں بنوا پاتے۔ ان ممالک کی عموماً طور پہ جو ہے وہ زبان بھی نہیں آتی، ویب سائٹس پہ جائیں گے زبان کی سمجھ نہیں آئے گی، تمام پروسیس کی سمجھ نہیں آئے گی، تو اس وجہ سے کافی مسئلے مسائل بنتے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے ساتھ یہ مسئلے مسائل بنے ہیں۔ اس وجہ سے اس چیز کو لازمی طور پہ مد نظر رکھیں۔ اوورآل دوستو حالات کافی بہتر ہیں امیگریشن کے، انشاءاللہ تعالی بہت زیادہ چانسز ہیں آنے والے وقت میں کہ اچھی اپڈیٹس آتی رہیں گی۔ اب دوستو بات کرتے ہیں گھروں پر قبضے بارے نیا قانون جو پاس کیا گیا ہے۔ اصل میں یہ کانگریس نے قانون پاس کر دیا ہے، بہت بڑے مسئلے بنے ہیں، لوگ جو ہیں وہ ہاسپٹل میں گئے ہیں، پیچھے سے ان کے گھروں پہ قبضہ ہو گیا، لوگ کسی جگہ پہ شادی پہ گئے ہیں، ان کے پیچھے گھر پہ قبضہ ہو گیا ہے، اور جو قبضہ مافیا بڑے طریقوں کے ساتھ انہوں نے قبضے کیے ہیں اور بڑی حیران کن حکمت عملی اپنائی گئی ہیں۔ ایک حکمت عملی جس کا مجھے بھی پتا چلا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، جب ان کو شک ہوتا ہے کہ کسی گھر پہ جو ہے وہ لوگ نہیں رہتے اور وہاں پہ ہم نے قبضہ کرنا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہاں پہ کسی طریقے کے ساتھ اس گھر کا جو پانی ہے وہ بند کرتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اگر تو چند دن وہ پانی بند رہتا ہے اور وہ آگے کوئی کھولتا نہیں ہے تو پھر ان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس گھر میں کوئی بھی نہیں رہتا، تو وہ پھر اس گھر میں بلا جھجک جو ہے وہ انٹر ہوتے ہیں اور وہاں پہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ یہ ایک حکمت عملی ہے جو ایک بندے نے بتائی ہے کہ اس طرح سے یہ گھروں پہ قبضہ کرتے ہیں اور معلوم کرتے ہیں کہ اس گھر میں کوئی رہتا ہے یا نہیں رہتا۔ تو اسی طرح سے کافی بڑی تعداد میں لوگوں کے گھروں پہ قبضہ ہوا ہے اور ناجائز قبضہ ہوا ہے۔ اب ان کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا ٹائم آ چکا ہے۔ اس وجہ سے کانگریس نے ایک قانون پاس کیا ہے جو کہ چند گھنٹوں میں پولیس پہ لازم ہوگا کہ وہ قبضہ مافیا سے ان کے گھروں کو چھڑوائیں گے۔ اس پہ مزید ڈیٹیل جو ہے وہ ان قریب پبلش ہو جائے گی۔ قانون کا حصہ ابھی تک یہ نہیں بنا، یہ کانگریس میں پاس ہو چکا ہے۔ اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں لنک نمبر 1 مل جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اس کے بعد دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی اسکیم 2,50,000 لوگوں کو اب تک نیشنلٹی مل چکی ہے۔ یہ اسکیم کون سی ہے؟ اصل میں یہ اسکیم جو ہے 1 جنوری 2025 کو بند ہو رہی ہے۔ اس کے چرچے جو ہے وہ نہ صرف یورپی یونین اسپین میں بلکہ اوورآل پوری دنیا میں ہے، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں لوگ اب اپلائی کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے گھروں کی قیمتیں اچانک بڑھی ہیں، کیونکہ 5 لاکھ کی جو لمٹ ہے گولڈن ویزا اسکیم کی، اس میں لوگ پرائورٹی دے رہے ہیں پراپرٹی خریدنے کے لیے۔ 1 جنوری سے پہلے لوگوں نے ایک طرح کا دعویٰ بولا ہے یہاں پہ پراپرٹی خریدنے کا، جس کی وجہ سے یہاں پہ انفلیشن بھی بڑھی ہے، گھروں کی قیمتیں بڑھی ہیں اور گھر بھی نہیں لوگوں کو مل رہے، خواہ ہپوتیکا کروانے ہو یا ویسے خریدنے ہو۔ تو اس وجہ سے یہ کرائسس بھی ایک طرف، لیکن دوسری طرف اس اسکیم کو اس وجہ سے بھی زیادہ بہتر سمجھا جا رہا ہے کہ ایک تو اس کا مناسب جو ہے وہ ریٹ ہے، دوسرا بہت کم عرصے میں آپ نیشنلٹی کی جرنی تک پہنچ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بڑا سرمایہ جو ہے وہ اسپین میں لے کے آتے ہیں۔ 2,50,000 لوگوں کو 10 سالوں میں گولڈن ویزا اسکیم کے ذریعے نیشنلٹی مل چکی ہے اور مزید بہت زیادہ لوگ اپلائی کر رہے ہیں۔ وہ لوگ جو اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کے پاس 1 جنوری 2025 تک کا ٹائم ہے، وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ مزید ڈیٹیل آپ لنک نمبر 2 کو نیچے کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستو آخر میں ایک اہم نیوز پہ بات کرتے ہیں، جو ہے رومانیہ کے پریزیڈنٹ نے بریک کی۔ رومانیہ کے پریزیڈنٹ، جو کہ آپ کو پتا ہے کہ رومانیہ سال سے ایک ڈیکٹ گزر چکا ہے کہ رومانیہ کو شنجن کی 100% جو ممبرشپ ہے وہ نہیں مل سکی۔ اس میں کبھی کوئی ملک جو ہے وہ انکار کرتا ہے، کبھی کوئی ملک جو ہے وہ انکار کرتا ہے۔ آسٹریا نے بڑے سال جو ہے کنٹینیوسلی رومانیہ اور بلغاریہ کو بین کیے رکھا کہ یہ شنجن اسٹیٹ 100% نہیں بن سکتے۔ لاسٹ ایئر ان کو بائی ایئر اور بائی سی
شنجن اسٹیٹ کا درجہ دے دیا گیا تھا، لیکن 100% نہیں دیا گیا تھا۔ اب جو پریزیڈنٹ اور رومانیہ کے انہوں نے اناؤنس کیا کہ 1 جنوری 2025 سے ہم 100% جو ہے وہ شنجن اسٹیٹ بننے جا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس کی ڈیٹیل کیا ہے، اس پہ کیا رسپانس آتا ہے، کیا یہ خبر سچ ثابت ہوتی ہے۔ یورپی یونین کی طرف سے کوئی ابھی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی، لیکن تمام طریقہ کار مختلف میٹنگز میں وہ کہتے ہیں طے پا گیا، اور 1 جنوری 2025 سے رومانیہ جو ہے وہ 100% شنجن اسٹیٹ بن جائے گا، بائی روڈ، بائی سی اور بائی ایئر۔ اب دیکھتے ہیں اس نیوز پہ یورپی یونین کا کیا رسپانس آتا ہے۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔